دیگر علاقوں میں بھرپور انداز میں بلوچستان کے عوام اور پاکستان افواج پاکستان کے دفاع کے لیے بھرپور انداز میں جدوجہد کر رہی ہے. اس وقت بادان اور کاران میں ہمارے کارکنوں نے پاکستان کی پرچم گاڑ کر رکھی ہے. بیرونی ایجنٹوں کو آنکھوں میں آنکھیں ملا کر دکھا رہی ہے کہ پاکستان ورکرز پارٹی نون ایک مضبوط جماعت ہے جو پاکستان پارٹی نون کی جماعت ہے. کشمیر کے حوالے سے جو ہماری آج پروگرام تھی کشمیر میں گزشتہ کئی بیانوں سے بھارتی مظالم اور دہشت گردی عروج پر ہے. وہاں پہ نہ خواتین محفوظ ہیں، نہ بزرگ محفوظ ہیں، نہ بچے محفوظ ہیں. آئے روز تشدد کر کے ان کی مسخ شدہ لاشیں برآمد ہوتی جا رہی ہے، لیکن عالمی قیادت اس وقت مکمل طور پر خاموش ہے. ہم افواج پاکستان سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ ہمیں اجازت دے، ہم خود کشمیر کی دفاع کے لیے اپنے سینکڑوں ساتھی اور جانساروں کے ساتھ کشمیر کے بارڈر پر داخل ہوں گے. بڑی مہربانی.